وسلم صلى الله عليه وسلم پوچھے گا اللہ لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو کر لو وظیفہ نام محمد دل کا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر رب العلا نے اللہ اکبر رب العلا نے ہر شے پہ لکھا نام محمد دل کا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم روزے قیامت میزان پل پر روزے قیامت میزان پل پر دے گا سہارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم